یہ ہے کئی ہزار نفوس پر مشتمل تحصیل پروا کا گاؤں گونسر، جسے چاروں طرف مسائل نے گھیر رکھا ہے۔ پینے کا صاف پانی نہ ہونے کی وجہ سے لوگ دور دراز سے پانی بھر لانے پر مجبور ہیں۔ نہر کی بندش سے مسائل میں مزید اضافہ ہوا ہے۔ فصلات کے سوکھے میں تبدیل ہو ہی چکی ہیں۔ مویشی بھی پینے کا پانی نہ ہونے کے باعث مختلف بیماریوں کا شکار ہو کر مر رہے ہیں۔ ٹینکی ای ٹائم بھی گونسر دے وچ موجود ودی تے 50 روپے ہک زمین دے نے تاں لوک سارے بہت اوکھے ہیں۔ مسئلہ ہے ہک سارے لوگ پلاٹ کو نہیں برباد تاں دوجا ساری شہر دی سی کو نہیں سارا مال پانی تے مر دے ان دے بعد جڑا گاؤں جو ہے ادھر اس کا پانی پینے کا نہیں ہے، ایک بور لگائے اور کڑ پائے چوکر بھی مجبوری کے ساتھ پیتے ہیں۔ ہمارا پینے کا پانی نہیں ہے، کوئی بور وغیرہ لگا ہے لیکن مجھے پتہ نہیں ہے اس کا کیا بات ہے، پانی کوڑا ہے یا میٹھا ہے، کوئی بھائی ہے مجھے پتہ نہیں ہے، لیکن وہ پانی بھی ہمارا میٹھے کی پانی ضرورت ہے۔ باقی ہمارا جو ہے پسماندہ علاقہ ہے، یہ نہر کو سال ہوا ہے ٹوٹے ہوئے ہیں۔ ہم لوگ خوش ہیں، کوئی کہتا ہے 15 تاریخ کو آئے گا، کوئی ایک بات کرتے کرتے یہ جو ہے پورا سال ہو گیا ہے۔ ہماری وہ نہر جو ہے پتہ نہیں کیا چکر ہے۔ وہ ہماری درخواست ہے وہ افسرہ کو، سب لوگوں کو درخواست ہے، جو لوگ سرکاری نوکر ہیں تعلیم والے لوگ ہیں ان کو درخواست ہے۔ ہمارا بجلی کا مسئلہ یہ ہے، یہ ہمارے لوگوں کا بھی قصور ہے، میں واضح طور سے ادا کرا۔ وہ کنڈی لگاتے ہیں، بقایا جات نہیں ہے، جو ہمارے ساتھ کھڑے ہیں یہ بھی ناراض ہو گئے، لیکن یہ بھی ہمارا گاؤں گوسر میں لڑکیوں کا پرائمری سکول ہے ہی نہیں، جبکہ گورنمنٹ پرائمری سکول مردانہ بھی کئی مسائل سے دوچار ہے۔ طلباء اور طلبات کی تعداد 400 کا ہنسہ عبور کر چکا ہے، لیکن اساتذہ کی تعداد صرف 4 ہے۔ گاؤں کی رابطہ سڑک نہ ہونے کے باعث آمد و رفت کے سلسلے میں لوگوں کو شدید دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بارش کے دنوں میں حالات مزید بدتر ہو جاتے ہیں۔ بارش لائے پوے تو سب کو مریض روڈ تک نیون دی کوئی گنجائش نہیں تھی سجدی جو سو کے دل میں سارا سکول دے وچ ٹیچر آنن تاں بارش والی دیوار جو دے حاضری بوتے آنن لیکن او ایدل آ سکدن نہ بوتا روڈ کونی دے سارے جو سب تاں آتے تاں آتے نہیں کر سکتے۔ صحت، تعلیم اور پینے کے صاف پانی کے مسائل کا شکار گاؤں گوسر کے مکین آج بھی کسی مسیحا کے منتظر ہیں۔